جی ایک تاریخی فیصلہ کرنے جا رہی ہے حکومت اور وہ کل اس کی تصدیق ہو گئی. کل ہم ایف بی آر کے لوگوں سے ملے اور کل کچھ شماریات سامنے آئیں جس کی وجہ سے ہم نے معلوم کیا کہ حکومت اس سلسلے میں کیا کرنے جا رہی ہے. تو معلوم ہوا کہ جو تاریخی فیصلہ ہے وہ یہ ہے کہ 5 لاکھ ٹیکس گزار ہیں پاکستان میں جو 1 لاکھ روپے سے زیادہ ریگولر ٹیکس دے رہے ہیں مسلسل, ان کی تعداد کم ہونے کی وجہ سے حکومت کو ایک جرم کرنا پڑ رہا ہے مسلسل پچھلے 50 سال سے. اور وہ جرم یہ ہے کہ 5 لاکھ ٹیکس گزاروں سے نہ بڑھنے ٹیکس گزاروں کی تعداد نہ بڑھنے کی وجہ سے جو باقی 5 لاکھ ہیں ان سے ایڈوانس ٹیکس لینا اور ان کے ریفنڈ روکنا اور کاروبار کو تباہ کرنا اور اس سے مہنگائی پھیلا دینا, یہ جرم کرتی آ رہی تھی حکومت. اب یہ جرم روکا جانے کے لیے ایک بہت بڑا قدم اٹھایا جانا ہے. وہ قدم یہ ہے کہ مزید 5 لاکھ ایسے ٹیکس گزاروں کو شامل کیا جائے جو کہ جو باقی 5 لاکھ ہیں ان کا بوجھ ہلکا کر سکیں اور ان کے ساتھ وہ زیادتی نہ ہو کہ انہی سے ایڈوانس ٹیکس لے کر انہی کے ریفنڈ روک کر کاروبار بھی تباہ کر دیا جائے اور مہنگائی بھی بڑھا دی جائے. اب جب اس مسئلے میں جو نئی ٹیکس پالیسی آ رہی ہے اس میں سوچا گیا کہ یہ کیسے بڑھیں گے, تو جو سب سے مشکل معاملہ سامنے آیا وہ یہ کہ پاکستان کا جو ڈیٹیکشن یعنی کہ تلاش کرنا کہ کس نے کتنی چوری کی وہ سسٹم ہی کام نہیں کر رہا. پھر یہ تلاش کرنا کہ کس کو کتنا ٹیکس دینا تھا اور اس نے نہیں کیا یعنی کہ ایویلیویشن, وہ بھی کام نہیں کر رہا. پھر یہ کہ ایڈجوڈیکیشن, جب پکڑا جاتا ہے بندہ کہ آپ نے اتنا ٹیکس دینا تھا اور اتنا کم دیا ہے تو جو اس کا فیصلہ کرنے والا ادارہ ہے وہ بھی کام نہیں کر رہا. ان تینوں جگہ میں کرپشن ہے. پھر چوتھا کہ اگر ان تینوں نے صحیح کام نہیں کیا تو انٹرنل آڈٹ, تو یہ سسٹم کی موجود ہی نہیں ہے انٹرنل آڈٹ پاکستان میں. تو حماد اظہر صاحب سے ہماری کافی گفتگو ہوئی ہے اس پہ اور انہوں نے کہا ہے کہ اس سلسلے میں وزیراعظم خود اپنے نیچے ایک ادارہ بنانا چاہتے ہیں انٹرنل آڈٹ کا, جو کہ یہ سارا دیکھے گا کہ بھائی محکمے کام کیوں نہیں کر رہے, 5 لاکھ ٹیکس گزاروں کی تعداد کس طرح بڑھائی جائے. یہ بہت ہی بڑی خوشخبری ہے پاکستان کے لیے کہ اب پہلی بار تاریخ میں پاکستان کی حکومت اس طرف آ گئی ہے کہ اصل جگہ پہ ہاتھ ڈالیں کہ جو زیادتی ہو رہی ہے بڑے ٹیکس گزاروں کے ساتھ کہ ان کے کاروبار تباہ کیے جا رہے ہیں ایڈوانس ٹیکس لے کر اور ان کا ریفنڈ روک کر, وہ زیادتی ختم کی جائے, 5 لاکھ نئے لوگ تلاش کیے جائیں. جو اب ٹیکس پالیسی بن رہی ہے اس میں یہ صاف بتا دیا گیا ہے کہ 5 لاکھ ایسے اور ٹیکس گزار موجود ہیں پاکستان میں جن کو اگر صحیح ڈیٹیکشن ایڈجوڈیکیشن اور ایویلیویشن اور انٹرنل آڈٹ کے ذریعے ٹیکس کی لائن میں لایا جائے تو ان سے ٹیکس لیا جا سکتا ہے اور ان کو تنگ بھی نہیں کیا جائے گا. صرف یہ ہے کہ ایف بی آر اپنا کام درست کرے اور یہ 4 چیزیں ٹھیک کرے. وزیراعظم عمران خان کے تحت جو انٹرنل آڈٹ کا نیا سسٹم بننے جا رہا ہے اس میں بیسک بات ایک ہے, وہ یہ کہ جتنا مال باہر سے پاکستان آ رہا ہے اس کی مانیٹرنگ کرو, اس پہ کتنا ٹیکس لیا گیا اس کی مانیٹرنگ کرو, جو گرین چینل ہے اس کی مانیٹرنگ کرو, انٹرنل آڈٹ کرنے والا جو موجودہ محکمہ ہے اس کی صفائی کرو, بلکہ صفایا کرو, اور اس میں صحیح لوگ تعینات کرو, اس کے صحیح رولز بناؤ. یہ جو سارا سسٹم ہے یہ اگلے 2-3 مہینوں میں پلین آؤٹ ہو جائے گا, سامنے آ جائے گا, اور یہ پاکستان کے لیے اب سب سے بڑی خوشخبری ہوگی. اس کے ساتھ جو بڑی خوشخبری یہ ہوگی کہ جب پاکستان میں یہ سسٹم آ جائے گا اور جو ایکسپورٹیبل سرپلس ہے انڈسٹری بنائے گی ایکسپورٹ کرے گی تو ڈالر کا مسئلہ بھی حل ہو جائے گا. پاکستان کو پھر مختلف اداروں سے اور مختلف ملکوں سے جو بھاری سود پہ جو قرض ہے یا بینکوں میں رقم رکھوانا ہے وہ سلسلہ بھی ختم کر دیں گے. یہ جو مرکزی کام ہے یہ صرف اب ہو رہا ہے. پاکستان میں پچھلے 50 سال میں ٹیکس کا سسٹم کنسولیڈیٹ ہوا, 50 سال میں اس طرف کسی کے دھیان نہیں گیا.